औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के सवाल व जवाब का सिलसिला हम पहली वीडियो में बयान कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का तवाफ़ करना बयान करेंगे। और जिसने पार्ट 1 नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में पार्ट 1 का लिंक मौजूद है, वहाँ से जाके आप लोग देख सकते हैं। चलिए अब हम वक्त ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब तमाम मवेशी कश्ती में सवार कर दिए तो लोगों ने कहा कि शेर की मौजूदगी में मवेशी आराम कैसे करेंगे। तो अल्लाह ताला ने शेर पर बुखार डाल दिया। शेर बुखार की वजह से बेहोश पड़ा रहा। मवेशी इत्मीनान से रहे। इससे पहले ज़मीन पर बुखार की बीमारी न थी। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि कश्ती में सवार होने वाले मर्द और औरतों की तादाद 80 थी। लेकिन तफसीर अज़ीज़ी में है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनके 3 बेटे और इनकी बीवियां, लोंडियां और ग़ुलाम थे और 80 आदमी इनके अलावा कश्ती में सवार थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि सब कश्ती में बैठ जाओ, जैसा कि फ़रमान है, वक़ाल इरकबू फ़ीहा बिस्मिल्लाहि मजरीहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लगफ़ूरुर रहीम। नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कश्ती में सवार हो जाओ, अल्लाह ही के नाम से इसका चलना और ठहरना, बेशक मेरा परवरदिगार बख्शिश करने वाला मेहरबान है। इस कश्ती का तैरना भी खुदा के नाम की बरकत से है और ठहरना भी खुदा के नाम की बरकत से है। फिर कश्ती पानी पर पहाड़ों की तरफ जाती थी। वो कश्ती इन्हें लेकर मौजों में पहाड़ों की तरफ जारी रही। फिर नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पुकारा जो एक किनारे पर था कि ए बेटा, हमारे साथ कश्ती पर सवार हो जाओ और काफिरों का साथ छोड़ दो। बेटे ने कहा, मैं पहाड़ की पनाह ले लूँगा जो मुझे बचाएगा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आज अल्लाह के हुक्म से कोई बचने वाला नहीं मगर जिस पर खुदा का रहम हो। और इन दोनों के दरमियान एक मौज हाइल हो गई और वो डूबने वालों में से हो गया। ये बातें हो रही थी कि एक मौज आई और कैनान गर्क हो गया। इस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरियाद की, जैसा कि अरशाद बारी ताला है, वनादा नूहुन रब्बहु फ़क़ाल रब्बी इन्नब्नी मिन अहली व इन्न वअदकल हक़्क़ु व अन्त अहकमुल हाकिमीन। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार को पुकारा, बस अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, मेरा बेटा मेरे घर वालों से है और तेरा वादा सच्चा है और तू तमाम हाकिमों से बेहतर है। परवरदिगार आलम ने जवाब में अरशाद फरमाया, क़ाल या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिका इन्नहु अमलुन गैरु सालिह फ़ला तस्अलनी मा लैसा लक बिही इल्म इन्नी अइज़ुका अन तकून मिनल जाहिलीन। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए नूह, बेशक वो तेरे घर वालों से नहीं, इसके काम अच्छे नहीं। तुझे ऐसा सवाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए जिसका तुझे इल्म नहीं, और मैं तुझे नसीहत करता हूँ कि तू ना समझों से ना हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने रब से इल्तिजा की। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए परवरदिगार, बेशक मैं पनाह चाहता हूँ कि तुझसे वो सवाल करूँ जिसका मुझे इल्म ना हो, और अगर तू मुझे ना बख्शे और रहम ना करे तो मैं खसा। फिर ये लोग कश्ती में रहे। अल्लाह ताला ने इस कश्ती का मुँह मक्का मुकरमा की तरफ कर दिया। फिर वो 40 दिन तक बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ करती रही। फिर परवरदिगार आलम ने ज़मीन व आसमान को पानी रोकने का हुक्म दिया। चनाचा अरशाद बारी ताला है, और फरमाया गया, ए ज़मीन तू अपना पानी निगल जा, ए आसमान बस कर थम जा। फिर पानी सुखा दिया और काम पूरा कर दिया और कश्ती जोधी पहाड़ पर जा लगी, और फरमाया गया कि ना इंसाफ़ी करने वालों पर लानत हो। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने वहाँ से कौवे को भेजा कि जाकर खुशकी की खबर ले आए। कौवा मुर्दार खाने लग गया, देर हो गई, ना आया। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर को रवाना किया। तो
تو وہ خشکی کی خبر لے آیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جب خشکی کی خبر سنی تو جودھی پہاڑ سے نیچے اترے اور وہاں ایک بستی بنائی جس کا نام سمانی۔ پھر وہاں ایک دن جب صبح کے وقت لوگ اٹھے تو ہر ایک کی زبان بدلی ہوئی تھی۔ 80 زبانیں بولتے تھے، جن میں سے اعلیٰ زبان عربی تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کو پروردگار عالم نے سب زبانیں سکھا دیں۔ آپ ان سب کو اپنی اپنی زبان میں سمجھاتے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں مسلمان لوگ رجب کی 10ویں تاریخ کو سوار ہوئے۔ کشتی مشرق و مغرب میں پھرتی رہی، 6 مہینے تک جودھی پہاڑ تک ٹھہری رہی۔ پھر محرم کے مہینے میں عاشوراء کے دن لوگ اس سے اترے۔ اس دن لوگوں نے روزہ رکھا۔ مسند احمد میں ہے کہ جناب سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند یہودیوں کو عاشورے کے دن روزہ رکھے ہوئے دیکھا۔ پھر دریافت فرمایا کہ اس دن تم روزہ کیوں؟ انہوں نے کہا، اس دن پروردگار عالم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو دریا سے پار اتارا اور فرعون کی قوم کو غرق کر دیا تھا، اور اسی دن حضرت نوح علیہ السلام جودھی پہاڑ پر لگے تھے۔ پس ان پیغمبروں نے خدا کا شکر ادا کیا اور روزہ رکھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے اس دن روزہ رکھا تھا۔ جودھی پہاڑ سے اترتے وقت پروردگار عالم نے فرمایا گیا، اے نوح علیہ السلام، سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اتر، جو ہماری جانب سے تجھ پر ہے اور تیرے ساتھ والوں پر۔ امام ابن اسحاق رحمۃ اللہ کا فرمان ہے کہ جب پروردگار عالم نے طوفان بند کرنے کا ارادہ کیا تو زمین پر ایک ہوا چلائی جس نے پانی خشک کر دیا اور آسمان کا پانی بند ہو گیا۔ شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام 6 مہینے تک کشتی میں رہے تھے۔ 10ویں رجب کو کشتی میں سوار ہوئے تھے اور 10ویں محرم کو عاشورے کے دن اترے تھے۔ طوفان کا پانی 40 دن زمین سے ابلتا رہا اور آسمان سے برستا رہا۔ 40 دن تک پانی طاغیانی میں تھا، پھر پانی آہستہ آہستہ کم ہوتا گیا۔ 6 مہینے کے بعد پھر زمین نمودار ہوئی۔ ابن جریر رحمۃ اللہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ذکر کیا کہ حواریوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ آپ خدا سے دعا کریں کہ پروردگار عالم ایسا کوئی مردہ زندہ فرمائے کہ جس نے کشتی نوح دیکھی ہو، کہ ہم اس سے کشتی کے بارے میں معلومات لے لیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک ٹیلے سے مٹی اٹھائی، پھر فرمایا، جانتے ہو یہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول جانتا ہوگا۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، یہ پنڈلی ہے حام بن نوح علیہ السلام کی۔ پھر آپ نے اپنی لکڑی اس ٹھیلے پر مار کر کہا، اللہ کے حکم سے اٹھ کھڑا ہو۔ اسی وقت ایک بوڑھا سا آدمی اپنا سر جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ نے فرمایا، کیا تو بڑھاپے میں مرا تھا؟ اس نے جواب دیا، جوان مرا تھا، لیکن اب دل میں یہ ڈر پیدا ہو گیا ہے کہ قیامت قائم ہو گئی۔ اس ڈر نے بوڑھا کر دیا۔ آپ نے فرمایا، تو نے کشتی نوح دیکھی تھی؟ اس نے کہا، ہاں دیکھی تھی۔ فرمایا، اس بارے میں بیان کر۔ اس نے کہا، وہ 1200 ہاتھ لمبی تھی اور 600 ہاتھ چوڑی تھی، 3 درجوں کی تھی، ایک میں چوپائے تھے اور دوسرے درجے میں انسان اور تیسرے درجے میں پرندے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت نوح علیہ السلام کو شہروں کے غرق ہونے کا علم کیسے ہوا؟ کہا، نوح علیہ السلام نے کوے کو بھیجا شہروں کی خبر کے واسطے، وہ لاش پر بیٹھ گیا، دیر تک نہ آیا، اس لیے نوح علیہ السلام نے کوے کو ہمیشہ ڈرتے رہنے کی بد دعا فرمائی۔ پھر نوح علیہ السلام نے کبوتر کو بھیجا، وہ اپنی چونچ میں زیتون کے درخت کا پتا لایا اور اپنی پنجوں میں خشک مٹی لایا۔ اس سے معلوم ہوا کہ شہر ڈوب چکے ہیں۔ آپ نے کبوتر کی گردن میں حسرہ کا ٹوک ڈال دیا، اس لیے وہ امن کے ساتھ ہے، اور اس کے واسطے انس کی دعا فرمائی، اس لیے وہ گھروں میں رہتا ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کے حکم سے جیسا تھا ویسا ہی ہو جا۔ اس وقت وہ مردہ دوبارہ مٹی ہو گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی عمر کے بارے میں کئی اقوال ہیں۔ 950 سال تو تبلیغ میں گزرے اور پوری عمر بعض کے نزدیک 1500 سال ہے، اور کوئی 1400 سال بتاتے ہیں اور بعض 1700 سال بتاتے ہیں، واللہ عالم۔
یہ تھا حضرت نوح علیہ السلام کا مکمل واقعہ۔ جس نے پارٹ 1 نہیں دیکھا، پارٹ 1 ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہاں سے دیکھ لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔